السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. سورة الفرقان، سورة نمبر 25، آيات نمبر 70. ساتھیو، یہ آیت کریمہ ایسے انسان کے بارے میں ہے کہ جس سے گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، خطا ہو جائے، تو وہ خطا ہونے کے بعد، غلطی ہو جانے کے بعد اپنے رب سے معافی مانگ لے، توبہ کر لے، تو پروردگار ایسے انسان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور اس کی سیئات کو، اس کی خطاؤں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے، ہاں مگر جو شخص توبہ کرے گا اور ایمان میں آئے گا اور نیک عمل کرے گا، نیک کام کرتا رہے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا اور اللہ رب العالمین بڑا معاف کرنے والا، بے حد مہربان ہے. تو اس آیت کریمہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کے گناہوں کو، جو گناہ ہونے کے بعد معافی مانگ لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، نیکیوں سے بدل دیتا ہے. اس لیے ساتھیوں، اگر ہم سے گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، خطا ہو جائے، تو فوراً اپنے رب سے معافی مانگیں، اپنے رب سے توبہ کریں. وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا، توبائیں قبول کرنے والا ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.